أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. ولی و ولایت کے عنوان پر نویں اور آخری تقریر. میں اپنے احباب کا شکر گزار ہوں کہ وہ پابندی سے شرکت فرماتے رہے اور انہوں نے اس مسئلے کو سمجھنے کی کوشش کی. آج اپنی ساری تقریروں کو یکجا کرنا مقصود نہیں ہے، بلکہ گزشتہ سے فکر کو مسلسل کر کے کسی نتیجے پر پہنچنا ہے. کل عرض کیا جا رہا تھا کہ اتصال بالغیب جو لازمی ہے ولا کے لیے، وہ اسی وقت ممکن ہے جبکہ انسان ایک حالت سے دوسری حالت میں سفر کرے. اور اسی کو سمجھانے کی کوشش کی گئی کہ قرآن میں اس کو ہجرت سے یاد کیا گیا، اور ہجرت مکان سے مکان کی طرف نہیں ہے بلکہ ایک کیفیت سے دوسری کیفیت کی طرف ہے کہ جہاں آپ کسی مقام پر بیٹھے ہوئے، کسی مقام پر سکونت رکھتے ہوئے بھی اپنی کمزوریوں اور کوتاہیوں کو اگر اچھائیوں، نیکیوں اور بلندیوں سے بدلنے کی کوشش کریں اور ہر آن بلند ہوتے جائیں تو یہ ہجرت ہے. مگر یہ بلندی ناممکن ہے، ناممکن ہے جب تک کہ مفہوم ہجرت میں مولا کائنات کا مصداق پیش نظر نہ ہو
آپ نے ارشاد فرمایا کہ لفظ ہجرت کو استعمال نہیں کیا جا سکتا جب تک کہ زمین پر اللہ کی حجت کی معرفت نہ ہو. لا يقو اسم الهجرة على احد الا بمعرفت الحجة في الارض. لفظ ہجرت واقع ہی نہیں ہوتا کسی پر جب تک کہ وہ زمین میں اللہ کی حجت کا عارف نہ ہو. یہ کل کی بحث تھی, ہم آگے بڑھ رہے ہیں. تو یہ بھی بتلا دیا گیا کہ کوئی نردبان مادی, کوئی زینہائے عارضی, یا کوئی بلندی پہ جانے کی سیڑھیاں نہیں ہیں کہ جس کو آپ عروج کہیں, ارتقاء کہیں یا ہجرت کہیں, ایسا نہیں ہے. بلکہ یہ صحیح معنی میں ایک حالت سے بہتر حالت میں اپنے آپ کو تبدیل کرنا ہے, جیسے کہ حضرت ابراہیم نے کہا انی ذاہب الى ربی سیہدینی, میں جا رہا ہوں اپنے رب کی طرف, وہی میری ہدایت کرے گا. سورہ صافات, اس آیت کی بھی کل میں نے تلاوت کی عزت حاصل کی تھی. آج تقریر کو خاتمے پر پہنچاتے ہوئے چند ضروری باتیں اس سلسلے میں عرض کی جائیں گی. سب سے پہلے ایک بات یاد رکھیے کہ عنوان ولایت اتنا بسیط اور اتنا وسیع اور اتنا ہمگیر اور اتنا محیط ہے کہ 9 دن تو کیا, 9 سال تک بھی اگر کوئی مسلسل روزانہ سمجھانے کی کوشش کرے تو اس کا احاطہ اس لیے نہیں ہو سکتا کہ اللہ نے اپنے کو ولی کہا ہے. آپ سمجھ رہے ہیں, یہ مفہوم اتنا وسیع ہے, اتنا وسیع ہے کہ اس کی تعریف ہم سے ناممکن ہے. اللہ نے اپنے کو ولی کہا, اس کی ولایت تکوینی بھی ہے تشریعی بھی ہے. تکوینی ولایت یہ ہے وَهُوَ الْوَلِي وَهُوَ يُحْيِي الْمَوْتَى وَهُوَ عَلَى كُلَّ شَيْءٍ قَدِيرٌ, قرآن مجید, کہ وہ ولی ہے, مردوں کو زندہ کرتا ہے, ہر چیز پہ قادر ہے. یہ ولایت تکوینی ہے, ولایت تکوینی ہے جہاں شرط ایمان نہیں ہے. تکوین ہے عالم تکوین میں, جس کو چاہے حیات دے, جس کو چاہے حیات دے, جس کو چاہے عدم سے وجود میں لائے, ہر چیز پہ قادر ہے. وہ هو الولی, وہ ولی ہے. عالم تشریع میں اس کی ولایت یہ ہے وہ هو ولی المومنین, اور وہ صاحبان ایمان کا ولی ہے. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور, اللہ صاحبان ایمان کا ولی ہے جو اندھیروں سے نور کی طرف ان کو کھینچتا ہے. یہ تشریعی ولایت ہے, وہ تکوینی ولایت ہے. اللہ کے لیے تکوین بھی ہے تشریع بھی ہے, اور جو اللہ کا مظہر ہوتا ہے اس کے بھی یہی دونوں جنبے ہوتے ہیں. وہ ولایت تکوینی بھی رکھتا ہے, ولایت تشریعی بھی رکھتا ہے. یہ منزل بڑی اہم ہے, اور یہاں عام طور پر ولایت کے معنی کرنے والے یا ولایت کی منزلوں تک نظر پہنچانے والے اس حقیقت سے بے خبر ہیں کہ ولایت تکوینی اور ولایت تشریعی کے دونوں جنبوں کے لیے ایک ہی مظہر ہے. اللہ اگر ولی ہے تو ولی تکوین بھی ہے, ولی تشریع بھی ہے, مگر اس کے ساتھ ہی وہ کہتا ہے کہ اللہ ولی, رسول ولی,
اور اگر رسول ولی تو وہ صاحبان ایمان بھی ولی جن کی تعریف کر دی جن کی تعریف کر دی کہ وہ نماز کو قائم کرتے ہیں اور حالت رکوع میں زکات دیتے ہیں اور اس کے بعد کی آیت کہ جو اللہ کو ولی بنائے رسول کو ولی بنائے صاحبان ایمان کو ولی بنائے نہیں میں نے ترجمہ غلط کیا جو اللہ کو رسول کو صاحبان ایمان کو ولی بنائے لفظ ولی بار بار استعمال نہیں ہوا ہے جو اللہ کو وَمَنْ يَتَوَلَّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالَّذِينَ آمَنُوا جو اللہ کو رسول کو صاحبان ایمان کو ولی بنائے فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ یہ اللہ کا لشکر ہے جو غلبہ پائے گا تو اس مقام پر ایک مفہوم کی پھر وضاحت چاہتا ہوں اور چاہتا ہوں کہ آپ غور کریں اور اس کو محفوظ رکھنے کی کوشش کریں وہ یہ ہے کہ جب یہ کہہ دیا کہ اللہ اور اس کا رسول اور صاحبان ایمان وہ یہ تقاضا کرتے ہیں کہ کوئی اس کو اگر دوست رکھے تو وہ لشکر بن جاتا ہے جس کے لیے غلبہ ہے اگر ولایت میں صاحب ایمان کی اور اگر ولایت میں رسول کی اور اگر ولایت میں خدا واجب الوجود کے کوئی فرق ہو کوئی امتیاز ہو کوئی تضاد ہو کوئی اختلاف ہو تو یہ تینوں نام ایک سلسلے سے نہیں آ سکتے تضاد نہیں ہے تضاد نہیں ہے اس لیے اگر کوئی رسول کو ولی کہے تو کسی کو گھبرانے کی ضرورت نہیں وہ اللہ کو ولی کہہ رہا ہے اگر کوئی رسول کو ولی کہے تو پریشانی کا مقام نہیں وہ اللہ کو ولی کہہ رہا ہے اور اسی طرح سے صاحبان ایمان میں سے اگر کسی کو وہ ولی کہتا ہے تو پریشانی کی بات نہیں وہ رسول کو ولی کہہ رہا ہے آپ نے دیکھا کہ یہ ہے سورہ مائدہ کی آیت جس کا یہ ترجمہ ہے یہ تفسیر ہے اس کا مفاد یہ ہے آیت تقاضا یہ کرتی ہے کہ ولایت میں تفریق کی ضرورت نہیں ہے اس منزل تک پہنچ جانے کے بعد ایک امر جو انتہائی قابل فکر بھی ہے قابل غور بھی ہے وہ یہ کہ ولایت تکوینی کا لازمہ یہ ہے وہو علی کل شیء قدیر وہو الولی یحیی الموتا وہو علی کل شیء قدیر ولایت تکوینی کہ جو ولی تکوینی ہو اس کو ہر چیز کا قدرت ہو ہر چیز پہ قدرت ہو تو ایسی منزل پر آپ قدرت کو کہیں اور پائیں گے کہیں اور ڈھونڈیں گے اور کہیں اور تلاش کریں گے تو قرآن مجید ہدایت کے لیے تیار ہے کہ یہ ولایت تکوینی کہاں ہے اور قرآن مجید میں عجیب بات یہ ہے کہ صاحب تفسیر صافی محسن فیض کاشانی نے سورہ رعد کی تفسیر کرتے ہوئے یہ ارشاد فرمایا کہ ایک دن امیر المومنین کے اصحاب میں سے کسی نے پوچھا کہ مولا قرآن مجید پڑھتے ہوئے آپ کس آیت کو یہ سمجھتے ہیں کہ وہ آپ کے فضائل سے لبریز ہے اور اس سے بڑھ کر آپ کسی آیت کے متعلق گفتگو نہیں کرتے کہ اس قدر اس میں فضائل ہوں کہ وہ کون سی آیت ہے کہ جس میں آپ کے فضائل ایسے ہوں جس پہ آپ ناز کر سکیں
تو فیض کاشانی لکھتے ہیں تفسیر صافی میں کہ امیر المومنین نے ارشاد فرمایا مسکرا کر کہ سورہ رعد کی اس آیت پر علی کو ناز ہے کہ قل کفا باللہ شہیدا بینی و بینکم و من عندہ علم الکتاب یہ آیت آپ کی سنی ہوئی ہے مگر آج آپ اس آیت کو ایک اور رنگ سے سنیں گے اور ایک اور تفصیل کے ساتھ اس کو سمجھیں گے یہ آیت سورہ رعد کی آخری آیت ہے پوری آیت یہ ہے کہ کافر یہ کہتے ہیں یقول الذین کفروا لست مرسلا کافر یہ کہتے ہیں کہ تم مرسل نہیں ہے انہیں رسول سے خطاب ہے کافر یہ کہتے ہیں کہ تو رسول نہیں ہے قول تم کہہ دو کفا باللہ شہیدا میرے لیے اللہ گواہی کے لیے کافی ہے پھر واؤ اور من عندہ علم الکتاب اور وہ جس کے نزدیک علم کتاب ہے ایک واؤ کے اضافے نے ان تمام مفسرین کی کوششوں پہ پانی پھیر دیا جنہوں نے یہ بتلانے کی کوشش کی کہ اگر کافر تم کو رسول نہ مانے تو کہہ دو کہ خدا تمہاری گواہی کے لیے کافی ہے جس کے نزدیک علم کتاب ہے ایک واؤ نے وہ پوری کوششوں پہ پانی پھیر دیا کہ اللہ کی ذات گرامی اور ہے اور وہ کوئی اور ہستی ہے کہ جس کے نزدیک علم کتاب ہے اب اس کے بعد آپ تعجب کریں گے کہ پورے قرآن میں وہ من عندہ علم الکتاب کو پھر استعمال نہیں کیا گیا پورے قرآن میں وہ من عندہ علم الکتاب کو پھر استعمال نہیں کیا گیا مگر ایک مقام پر وہ سورہ نمل ہے اور وہاں کی کیفیت یہ ہے کہ حضرت سلیمان نے عالم جلال میں پوچھا ایکم یاتینی بعرشہا تم میں سے کوئی ہے جو بلقیس کا تخت اٹھا کر میرے پاس لائے قال عفریت من الجن عفریت نے جو جنوں میں سے تھا کھڑے ہو کر کہا انا آتی کبھی قبل ان تقوم من مقامک میں لے کر آتا ہوں وہ تخت کو مگر اتنی مدت میں کہ یہاں سے آپ جب برخاست کریں دربار تو تخت آ جائے گا قال عفریت من الجن انا آتی کبھی قبل ان تقوم من مقامک آپ اٹھ کر کھڑے نہیں ہوں گے کہ تخت آ جائے گا وقال الذی عندہ علم من الکتاب دیکھیے پورے قرآن میں عندہ علم الکتاب نہیں ہے یہ سورہ نمل میں کہا وہ قال الذی عندہ علم من الکتاب اور جس کے پاس بعض کتاب کا علم تھا اس نے کہا انا آتیک بہی قبل ان یرتد الیک طرفک آپ کی پلک نہیں جھپکے گی میں تخت لے کر آؤں گا یہ ولایت تکوینی ہے دیکھا یہ علی کو ناز ہے ولایت تکوینی پر وہو علی کل شیء قدیر ولی تکوین ہے
اور اس کی مثال میں آپ نے فرمایا کہ میں اس آیت سے بہت زیادہ محظوظ ہوتا ہوں، یہ میری فضیلت ہے اور یہ میرے لیے سب سے بڑی سند ہے۔ کیوں کہا اس کو سند؟ اس لیے کہ علم من الکتاب جس کے پاس ہے وہ یمن سے ایک مہینے کی راہ پر تخت بلقیس کو چشم زدن ملا۔ تو من الکتاب میں علم رکھنے والا اگر اس میں اتنی طاقت ہے تو جس کے پاس علم کتاب ہو اس کی طاقت کا اندازہ یہ ہوگا کہ ہر کے در آفاق گردد بوتراب باز گرداند بے مغرب آرہا۔ دیکھا یہ گفتگو آپ سمجھ سکے؟ یہ امیر المومنین نے کیوں ناز کیا تھا اس آیت پر؟ قل کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم ومن عندہ علم الکتاب۔ اللہ شہید ہے اور وہ گواہ ہے جس کے پاس علم کتاب ہے۔ پورے قرآن میں وَمَنْ عِنْدَهُ عِلْمُ الْكِتَابِ نہیں ہے، سورہ نمل میں ہے وَقَالَ الَّذِي عِنْدَهُ عِلْمُ مِنَ الْكِتَابِ۔ جس کے پاس بعض کتاب کا علم تھا اس نے کہا کہ میں ملک سبا کے تخت کو چشم زدن میں لاتا ہوں۔ کس کے سامنے کہا؟ کہنے والا نبی نہیں ہے۔ دیکھئے کہنے والا نبی نہیں ہے۔ آصف ابن برقیہ نے کہا جو وزیر سلیمان کا، کہہ رہا ہے نبی سے۔ سلیمان نبی ہے تو نبی کی قوت پر گواہ بن رہا ہے آصف ابن برقیہ۔ جنوں کے مقابل میں کہ تم یہ دعویٰ کرتے ہو کہ قبل ان تقوم من مقامک، دربار برخاست ہونے سے پہلے تم تخت لاؤ گے، اس پہ ناز کیا ہے؟ میں اس نبی کی نبوت پر گواہ ہوں، یہ سلیمان کی نبوت پر گواہ ہوں، اس لیے کہتا ہوں انا آتی کبھی قبل یا صد علی کا طرفک، اتنی دیر میں لاؤں گا کہ آپ پلک نہ جھپ گئے۔ تو مثال علی نے مکمل کر دی، میں بھی نبی نہیں ہوں، میں بھی نہیں نبی نہیں ہوں، مگر مدینہ میں رہوں گا اور اگر خیبر میں پکارے۔ یہ ولایت تکوینی کی منزل ہے کہ جہاں آپ نے اس شان سے اپنے مولا کو دیکھا۔ اسی لیے جب اس ولایت تکوینی کا اور ولایت تشریعی کا ذکر اقبال کرتے ہیں تو اس ولا پر ناز کرتے ہیں۔ مسلمان سنیں اور غور سے سنیں، مسلسل تین دن سے کہہ رہا ہوں آل محمد کی محبت کے لیے کسی خاص فرقے سے ہونا ضروری نہیں ہے۔ اقبال کو شیعہ فرقے سے ربط نہیں تھا، مگر چونکہ حق شناس نگاہیں تھیں، حق شناس نگاہیں تھیں، اس نے یہ طے کیا
طے کیا کہ رہوں گا تو ادھر ہی مگر کہوں گا سب اس گھرانے کے متعلق تاکہ میری بات کو کوئی رد نہ کرے اگر اقبال یہ وصیت کر کے مر جاتے کہ مجھے شیعہ سمجھا جائے تو آج کوئی ان کا شعر پڑھ بھی سکتا تو آپ نے دیکھا کہ مقام محبت میں مقام معرفت میں خدمت اس طرح سے بھی ہوتی ہے خدمت اس طرح سے بھی ہوتی ہے اور اسی خدمت نے دنیا کو پریشان کر رکھا ہے اقبال کو یہ کہنا پڑا کہ ولا کی منزل یہ ہے کہ از ولا اے دود مانش زندم اس کے خاندان کی ولا میں جی رہا ہوں از ولا اے دود مانش زندم در جہان مثل گوہر تابندام دنیا میں موتی کی طرح چمک رہا ہوں اس ولا سے چمک رہا ہوں محبت ہے ایک سے نہیں از ولائے دود مانش پورے گھرانے کو چاہتا ہوں پورا گھرانہ نہیں بلکہ اقبال کی منزل کچھ اور آگے ہے اور یہ کہتے ہیں کہ سر بر زدام جیب قمبر میں نے قمبر کے جیب سے سر نکالا ہے فقط گھرانہ نہیں غلام بھی تکلیف دی جانم بغلامی تو خوشتر پورا شعر یاد رکھیے جانم بغلامی تو خوشتر سر بر زدام جیب قمبر میں قمبر کے جیب سے جھانک رہا ہوں مجھے تو تیری غلامی پسند ہے تو صرف خاندان کو نہیں چاہا غلاموں کو بھی چاہا کسی شاعر کی زبان سے آپ نے قمبر کی تعریف سنی ہے دیکھیے یہ اثر ہے غلامی کا قطرے آب وضو قمبر در بہا برتر خون قیصر قیمت میں خون قیصر سے زیادہ قوی ہے قمبر کے وضو کے پانی کا ایک قطرہ قطرہ آب وضو قمبر در بہا برتر خون قیصر تو یہ محبت کی منزل ہے جہاں بے اختیار ان کو کہنا پڑتا ہے کہ اے یعنی ولایت تکوینی کی منزل پر اقبال امیر المومنین کو خطاب کر کے کہتے ہیں اے سر اگر ایک ہی شعر آپ سمجھ لیں تو خدا گواہ ہے میری آج کی تقریر کا ماحصل مل گیا اے سر سر راز سین رے راز اے سر خط وجوب امکان اے واجب و ممکن کے درمیانی خط اللہ
مصدق اقبال کے سوا اگر کسی اور کی زبان سے نکلتا تو معلوم نہیں آج کہاں کہاں سے فتوے آتے اے سر خطع وجوب و امکان اے واجب و ممکن کے درمیان خط اور اے اس خط کا راز خط لکیر خط واجب و ممکن کا فرق واجب جہاں سمجھ ہی سمجھ ممکن جہاں احتیاج ہی احتیاج اے سر خط وجوب و امکان تفسیر تو سورہ قرآن تیرے عمل کی تفسیر قرآن کے سورے ہے اے سر خط وجوب و امکان تفسیر تو سورہ قرآن اما چکنم مے تولا تندست برو فتت زمینا میں کیا کروں یا علی تیری ولا کی شراب اتنی تند و تیز ہے اما چکنم مے تولا تندست برو فتت زمینا ساغر میں بھرتا ہوں ساغر چھلک پڑتا ہے اما چکنم میں تولا تندست آپ اس کا مطلب سمجھتے ہیں نہیں مطلب یہ بے اختیار میں باتیں کرتا ہوں یہ اس لیے نہیں بلکہ میں ضبط ہی نہیں کر سکتا میں ضبط نہیں کر سکتا ہوں یہ جام محبت بھر جانے کے بعد یہ چھلک رہا ہے اے سر خط وجوب و امکان تفسیر تو سورہ قرآن اے باب مدینہ اے محبت اے نوح سفینہ اے محبت دانم کہ ادب بضبط راز است مجھے معلوم ہے یا علی کہ ادب یہ ہے کہ میں راز کو چھپاؤں دانم کہ ادب بضبط راز است اور مجھے یہ بھی معلوم ہے کہ خاموشی انسان کے لیے اچھی چیز ہے اما چکنم میں تولا تندست برو فتت زمینہ جب تیری محبت کی شراب جام میں بھرتا ہوں تو اتنی تند ہے یہ شراب کہ ساغر چھلک پڑتا ہے اور بے اختیار میں کہتا چلا جاتا ہوں تو اس کے بعد کہتے ہیں از ہوش شدم اب ایسے عالم میں میرا تو ہوش گیا از ہوش شدم مگر بہوشم میرا تو ہوش گیا مگر یا علی اتنا ہوش ہے از ہوش شدم مگر بہوشم میں تو گیا اپنے ہوش سے مگر اتنا ہوش ہے گوئی کہ نصیری خاموشم اور اگر تو کہے اقبال نصیری ہو گیا میں چھپ ہو جاؤں از ہوش شدم مگر بہوشم گوئی کہ نصیری خاموشم اور اگر تو یہ کہے کیوں نصیری ہو گیا کیا میں انکار نہیں کروں گا چپ ہو جاؤں گا اتنا ہوش ہے ابھی ابھی اتنا ہوش ہے کہ بہکوں گا نہیں اگر تو یہ کہے کیوں نصیری ہو گیا تو میں چپ ہو جاؤں گا جاؤں گا
تو یہ منزل ہے ولایت تکوینی اور ولایت تشریعی کی، اور اس لیے یہی ایک نام ہے اولین و آخرین میں کہ جہاں لفظ علی ہم وزن ہو ولی کے، ایک لفظ استعمال کیا بہت چھوٹا لفظ تھا وزن، وزن تو آپ اس کو ترازو میں رکھ کے تو نہ تولیں، اس وزن کے بہت معنی ہے، یہاں لفظ ہم وزن ہے یعنی ولی کے جتنے خصوصیات ہیں، ولی کے جتنے مراتب ہیں، ولی کے جتنے فضائل ہیں، ولی کے جتنے مناقب ہیں، وہ سب علی میں ہیں. ایک عجیب منزل ہے میرے نزدیک کے اٹھنے بیٹھنے والے احباب یقیناً شاید مجھے سنے ہوں گے، سن چکے ہوں گے، ایک عجیب شعر ہے میر انیس کا، ایک سلام کا شعر ہے اور مشہور سلام علی سا بھی نہ کوئی عادل زمانہ ہوا کہ ایک باز و کبوتر کا آشیانہ ہوا، یہ سلام کا مطلب ہے، اور اس کا شعر انیس کہتے ہیں اندھیری قبر تھی اور میں تھا یا علی ولی، یہ زور دیکھیے، اندھیری قبر تھی اور میں تھا یا علی ولی، حضور آئے تو روشن سیاہ کھانا ہوا، اندھیری قبر تھی اور میں تھا یا علی ولی، اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، مقام ولایت مقام نورانیت ہے، اندھیری قبر تھی اور میں تھا یا علی ولی، حضور آئے تو روشن سیاہ خانہ ہوا. آپ کو تعجب ہوگا کہ ہزاروں شعرا نے یہ چاہا کہ انیس کے اس شعر پر مصرے لگائیں، بڑے بڑے شعرا نے کوشش کی، اور خود انیس کے دور کے ایک بزرگ سید ہادی علی نے، جنہوں نے انیس کو وہ مشہور مرثیہ پڑھتے ہوئے سنا تھا جب قطع کی مسافت شب آفتاب نے، انہوں نے مہینوں کوشش کی، اور اس کے بعد انہوں نے البتہ یہ مصرے لگائے، اور وہ مصرے اس قابل ہیں کہ ان کی یاد کو قائم رکھنے کے لیے اور ان تک ثواب پہنچانے کے لیے اس مداحی اہل بیت کا ان مصروں کو ممبر سے پڑھا جائے. ہادی علی کہتے ہیں مصرا، تو آپ کو شعر تو یاد ہے نا، اب نہیں پڑھوں گا شعر، اب تین مصرے سنیے. کہتے ہیں چراغ زیست بجھا سر سر فنا جو چلی، چراغ زیست بجھا سر سر فنا جو چلی، ہجوم یاس میں نکلا زبان سے ناد علی، یہ ادبی شاہکار ہے، حافظے میں رہ جائے،
تو پھر لذت عقلی ہے، چراغ زیست بجھا سر سر فنا جو چلی، ہجوم میں یاس میں نکلا زبان سے ناد علی۔ تیسرا مصرع ضیاء نقش کف پاس شمع طور جلی، اندھیری قبر تھی اور میں تھا یا علی یہ ولی، حضور آئے تو روشن سیاہ خانہ۔ خیال ہے یاد رہیں گے یا مصرے آپ کو؟ انیس کا شعر بھی یاد رہے گا، اندھیری قبر تھی اور میں تھا یا علی ولی، حضور آئے تو روشن سیاہ خانہ ہوا، چراغ زیست بجھا سر سر فنا جو چلی، ہجوم میں یاس میں نکلا زبان سے ناد علی، ضیاء نقش کف پاس شمع طور جلی، اندھیری قبر تھی اور میں تھا یا علی ولی، حضور آئے تو روشن سیاہ خانہ ہوا۔ میں نے تقریر ختم کی، جہاں ولایت تکوینی بھی ہو، جہاں ولایت تشریعی بھی ہو، اسی علی کے گلے میں رسی بندھی ہو، فاطمہ ایک مقام پر کھڑی ہوئی ہو، دربار بگڑا ہوا ہو اور علی سے یہ کہا جائے علی بیعت کر لو، میں نے زحمت دی، ظاہر ہے کہ میرے لیے بڑی کٹھن گھڑی تھی یہ، جبکہ میں جان رہا تھا کہ پھر صبح کی تقریر ہے، مگر میرا دل یہ چاہتا تھا کہ اس عنوان کے لیے میں کچھ اتنا کہہ سکوں، اتنا کہہ سکوں کہ میرا دل گواہی دے کہ میں نے تھوڑا سا عنوان کا حق ادا کیا ہے، اس لیے دل کی بے چینی نے بہت سی باتوں کو زبان تک پہنچانے کی کوشش کی، اور میں نے آپ کو اس حقیقت سے آشنا کیا کہ جہاں ولایت تکوینی ہے، جہاں ولایت تشریعی ہے، جہاں اقتدار کل ہے، جہاں اختیار ہے، جس کی ولایت رسول کی ولایت اور جس رسول کی ولایت اللہ کی ولایت ہے، وہاں یہ صبر بھی ہے، وہاں یہ جبر بھی ہے، وہاں یہ صبر بھی ہے، وہاں یہ جبر۔ ایک مرتبہ در و دیوار مسجد کے لرزنے لگے، امیر المومنین نے گھبرا کے فاطمہ کو دیکھا کہ جلال کے عالم میں چاہتی ہیں کہ ہاتھوں کو بلند کر، پکارا سلمان ادھر آؤ، سلمان نزدیک ہوئے تو کہا جا کے بنت رسول سے کہنا اپنے بابا کے حق کی قسم بد دعا نہ کرنا، ہاتھ چھوڑ دیے، علی کی یہی خواہش ہے، علی کی خواہش یہی ہے، بد دعا نہ کی جائے۔ اسی فاطمہ کی بیٹی محمد کی بڑی نواسی، اس شہزادی کے لیے بھی شان ولایت ہے،
اور ایک مشہور شعر فارسی کا ہے جناب زینب کے لیے، اگر کوئی یاد رکھ سکے تو، جناب زینب کے لیے ہے: گو بصورت ان ولی اللہ زنف، گو بصورت ان ولی اللہ زنف، زن مخانش نور ذات ظلمنف. ولی اللہ ہے بظاہر عورت ہے، مگر عورت نہ کہو نور حق ہے، نور حق ہے. ماں کی بیٹی وہ بھی چاہتی تھی کہ کوئی منزل ایسی آئے جب میں جلال کو دکھلاؤں کہ ایک مرتبہ نو کے نیزہ سے بھائی کے سر نے اشارہ کیا. زینب نے صبر کیا، زینب نے صبر کیا، بھائی کا حکم تھا، کربلا میں صبر کیا. دیکھیے آخری جملے ہیں اور اب مجھ میں طاقت نہیں ہے. کربلا میں صبر کیا، کوفہ میں صبر کیا، بازاروں میں صبر کیا، دربار میں صبر کیا، زندان میں صبر کیا، اکیلی بچی کو شام میں چھوڑا، صبر کیا، صبر کیا. کربلا آئی واپس، زینب چپ، بھائی کو سلام کیا، اب کوئی شکایت نہیں کرتی، صبر کیا، صبر کیا. قافلہ کربلا سے مدینے آیا، نانا سے کوئی شکایت نہیں کی، صرف نانا سے اتنا کہا، نانا ایک تحفہ لائی ہوں، ایک تحفہ لائی ہوں نانا، مگر دوں گی نہیں. کل آپ صبح کو سنیں گے، زری پر ڈالا، اس کو ہٹا لیا، مگر مگر لب شکایت کھلے اور ایک مرتبہ شہزادی نے چاہا کہ جو کچھ گزر چکی سب کچھ کہہ دے. وہ شام کا وقت تھا، مدینہ پہنچنے کے بعد جب رات ہوئی تو سیدھے ماں کے قبر پہ گئی اور دونوں ہاتھ قبر پہ رکھ کے کہا، اماں زینب آئی، اور اماں یہ تیرے بیٹے کا کرتا ہے، دو ہاتھ کانپ دے نکلے. حسین